ومولانا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ونورنا ونور قلوبنا سيدنا ومولانا محمد عبده قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين أكي سوهنے نوائے جے تیرا گزر ہوئے آکی سوہنے نوائے نی جے تیرا گزر ہوئے میں مر کے بھی نہیں مردا جے آقا تیری نظر ہوئے میں مر کے بھی نہیں مردا جے آقا تیری نظر ہوئے دم دم نال ذکر کراں آقا تیری یا شان دا دم دم نال ذکر کراں آقا تیری یا شان دا تیرے نام توار دیوا جنی میری عمر ہووے تیرے نام توار دیوا جنی میری عمر ہووے آکی سونے
گزر ہووے دیوانیوں بیٹھ رہو محفل نو سجا کے تیری وانیوں بیٹھ رہو محفل نو سجا کے تے شاید میرے آقا دا اے تو بھی گزر ہووے شاید میرے آقا دا گزر ہووے میں مر کے بھی نہیں مردا جے آقا تیری نظر ہووے یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن ثناؤ كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر ہزار بار بشویم دہن زی مشک و گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیس نماز اچھی زکات اچھی روزہ و حج اچھا لیکن باوجود ان سب چیزوں کے میں مسلمہ ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹ مروں خواجہ بتہا کی عزت پر خدا شاہد ہے کہ کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں تمام تعریفاں حمد و ثنا اللہ جل وعلا واسطے جڑا کائنات خالق اور مالک وحدہ لا شریک کوئی اودی ذات و صفات دے اندر اس دا شریک نہیں پوری کائنات اللہ رب العالمین دی محتاج ہے اللہ رب العالمین دی سونی ذات کسے دی محتاج نہیں درود لا محدود بے حد و بے حساب بے گنت و بے شمار حضور نبی مختار آقا کائنات صلی اللہ علیہ وبارک وسلم دے دربار گوہرے بار دے اندر ادب نال آجی دے انکساری دے نال گلہائے عقیدت پیش کرنے تو بعد گرامی قدر آج دا عنوان اللہ رب العالمین دا محبوب بنن دا طریقہ اتباع مصطفیٰ دے اندر اتباع مصطفیٰ اور اللہ رب العالمین دی محبت اس عنوان دے قرآن و حدیث تو چند گزارشات پیش کراں گا اللہ رب العالمین حق سچ بیان کر کے سن سنا کے سانو سارے نو عمل پیرا ہون دی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی اپنی لارہ کتاب کے اندر ارشاد فرماندا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی اے محبوب تسی اعلان فرما دیو کہ ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی اگر تسی اللہ دے محبوب بننا چاہندے ہو اگر اللہ دے پیارے بننا چاہندے ہو فتبعونی میں محمد مصطفیٰ دی اتباع کرو پھر انعام کی ملے گا یحببکم اللہ اللہ تہاڈے نال پیار کرے گا دوسرا انعام و یغفر لکم ذنوبکم اللہ تہاڈے گناہوں نو معاف فرما دے وے گا اور تیسرا انعام اے وے کہ ایک مرتبہ ہی نہیں اللہ جدوں بھی تساں گناہ کر لو اپنے مالک دی رحمت دی امید لا کے بہ جاؤ واللہ غفور رحیم اللہ غفور بھی ہے تے اللہ رحم فرمان والا بھی ہے گرامی قدر انسان زندگی دے اندر کسے نہ کسے نال ضرور پیار کرتا ہے اودی ادا سمجھ کے یا کسے دی وفا سمجھ کے یا کسے دا حسن ویکھ کے یا کسے دی خوبصیرتی ویکھ کے کسے دا کردار ویکھ کے کسے دی گفتار ویکھ کے
بندہ پیار ضرور کرتا ہے، کسے نہ کسے دے ذات نو اپنی آئیڈیل بنا لیندا ہے۔ تے رب کائنات نے فرمایا اے دنیا جہان والیو، اگر تسا کسے نو آئیڈیل بناونا ہی ہے، انسان دی فطرت دے اندر ہے، انسان جس دیس دے اندر چلا جائے انسان اتھوں دا بیس اپنام دی کوشش کرتا ہے۔ اگر کسی یورپ کنٹری چلا جائے تو کوشش یہ کرتا ہے کہ میں اتھوں دی لینگویج سیکھ لواں، اتھوں دی زبان سیکھ لواں، اتھوں دا لباس استعمال کر لواں۔ اگر کوئی عرب امارات چلا جائے اس انسان دی کوشش ہوتی ہے کہ الٹی سیدھی زبان استعمال کرنا شروع ہو جاتا ہے، اتھوں دا رنگ سنگ وہ اپنے اتنے ڈالنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو رب نے فرمایا انسان دی فطرت دے اندر یہ چیز موجود ہے، تو کسے نہ کسے دے نال وہ دی نقل کرن دی کوشش کرتا ہے، وہ دی اتباع کرن دی کوشش کرتا ہے، اس رنگ دے وچ اپنے آپ کو رنگنا چاہتا ہے۔ اللہ نے فرمایا ایمان والیو، اگر تسی کسے نو آئیڈیل بنانا ہی چاہتے ہو، اگر کسے نال پیار کرنا ہی چاہتے ہو، اگر کسے دی زبان سیکھنا ہی چاہتے ہو، اگر کسے دے طور طریقے اپنانا ہی چاہتے ہو، تے کسے غیر وال چہرہ نہ کرے آجے، جدوں بھی کوئی چیز ویکھنی ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنا، میرے مصطفیٰ دی زندگی ویکھ لیا جے، اللہ تعالی محبوب دی زندگی دے اندر حسن بھی دکھا دے گا، محبوب دا کردار بھی دکھا دے گا، اور محبوب دا گفتار بھی تعالی دکھا دے گا۔ اللہ فرما دے کسے اور دے دروازے تے نہ جایا جے، بلکہ وہ دروازے تے جایا جے جہے دروازے تے تانوں رب بھیج رہا ہے، جہے دروازے تے اللہ تانوں بھیج رہا ہے، وہ دے دروازے تے چلا جایا جے۔ یا اللہ پھر کی ہوئے گا؟ فرمایا فلو انہم ظلموا انفسہم جاؤک فاستغفر اللہ۔ اللہ فرماتا ہے جدو اپنی جاناں تے ظلم کر بیٹھو، محبوب تیرے دروازے تے لوگ آ جان، آ کے فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول، آ کے تیری بارگاہ چ پہنچ کے اللہ کو معافی منگن، یا اللہ تو اگر معاف کرنا چاہنا ہے تے اپنے خانے کعبے چ بلا کے معاف فرما دیندا، یا اللہ محبوب کے دروازے تے کیوں بھیجیا ہے، اوتھے جا کے استغفار کریے، تیرے کو معافی منگیے۔ رب نے فرمایا صرف میرے کو معافی منگنا ہی کافی نہیں، واستغفر لهم الرسول، رسول بھی تہاڈے واسطے اپنے گدلہ دے ہاتھ بلند کر دین، تے پھر یا اللہ پھر کی ہوے گا؟ اللہ فرماندا نواجد اللہ تواب الرحیم، پھر رب کائنات تانو معاف فرما دے گا۔ گناہ رب دا کیتا ہے لیکن در مصطفیٰ دے بھیجیا جا رہے ہیں، گناہ اللہ کا کیتا ہے، نا فرمانی رب جی کیتی ہے لیکن حکم ہو رہا محبوب تے دروازے تے چلا جاؤ، یا اللہ بچا کیے؟ اللہ فرماندا ہے کہ مینو منن والے تے ہزاراں نے، مینو منن والے تے لکھاں نے، اللہ دی توحید دے اندر اتنا اختلاف نہیں پایا جاندا، چاہے کوئی عیسائی ہے، چاہے کوئی یہودی ہے، چاہے کوئی کسے بھی مذہب نہ تعلق رکھن والا ہے، اللہ دی ذات دے متعلق اتنا اختلاف نہیں۔ جدوں بھی نکھیڑا ہوئے گا، جدوں بھی جدائی پئی جائے گی، صرف اللہ دے نبی دی ذات دے اوتے پتہ چلتا ہے کہ نبی نال پیار کیڑا کرن والا ہے، تے رب نال صرف رب دی ذات نال پیار کیڑا کرن والا ہے، جڑا نبی نال پیار کرن والا ہوندا ہے اللہ فرماندا ہے رب نال بھی پیار کرن والا بن جاتا ہے۔ محبت رکھو سبحان اللہ۔ حضرات گرام ہندرا توجہ فرمانا، امام الانبیاء دے غلامو، اللہ رب العالمین اپنے لا ریب کتاب دے اندر خود ارشاد فرماندا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے محبوب اعلان فرما دیو، اے محبوب تسا ارشاد فرما دیو، ان کنتم تحبون اللہ، اگر اللہ نال محبت دا دعویٰ کرن والے جے، اگر تسا کہندے اسا اللہ نال پیار کرنے ہاں، اسا اللہ دی توحید نو منن والے ہاں، اسا اللہ نال پیار کرن والے ہاں، اسا اللہ نال عشق کرن والے ہاں، کیونکہ اے آدم علیہ السلام تو لے کے اج تک لوگاں دا دعویٰ رہیا وے نحنو ابنا اللہ واحباؤہ، اسا او دے پیارے ہاں،
असा ओदे नाल प्यार करन वाले हां, लेकिन रब ने आख्या एक अपने नबी नू भेजांगा, अपने प्यारे रसूल नू भेजांगा, ओ चैकर बन के आउणगे, पता चल जाएगा जिहड़ा सिर्फ रब नू मनदा है, जिहड़ा सिर्फ रब दी तौहीद दा इकरार करदा है, क्या ओ बंदा कामयाब है या जिन्नू रब मनवाना चाहुंदा है, अगर ओनू भी मन लवेगा फिर कामयाब होवेगा। आओ कुरान तो मिसालां मौजूद ने, अल्लाह दा कुरान 81 पार है, अल्लाह फरमांदा अगर गैर मुसलमान कोलो अगर तुसा सवाल करोगे, अगर काफिरां कोलो पुछोगे, वाला इन सालता हम मन खलक समावाती वल अर्द, ऐ दुनिया वालो जमीन नु किन्ने पैदा कीता है, आसमान नु किन्ने पैदा कीता है। अगर किसी ईसाई को सवाल किया जाए जमीन नु बनाने वाला कौन है, आसमान दा खालिक कौन है, अल्लाह खुद बयान पिया फरमांदा है, ओ आखणगे ला यकूलुन अल्लाह, बिल्कुल जरूर बिल जरूर जमीना नु भी रब ने पैदा किया है, आसमाना नु भी रब ने पैदा किया है। मालूम होया अल्लाह की खालकियत दे अंदर हर कोई बंदा ईमान रखने वाला है, एक काफर भी तस्लीम करदा है, जमीना दा खालिक अल्लाह है, आसमान दा खालिक अल्लाह है। इसे तरह अगर किसे जनाब मुशरिकों को सवाल किया जाए, मुशरिकीन को सवाल किया जाए, तुसा बुतां दी पूजा कर दे हो, इन्हां बुतां दी इबादत क्यों कर दे हो, वो जवाब खुद देंदे ने, अल्लाह जवाब कुरान दे विच रिकॉर्ड फरमा दिता है। अल्लाह फरमांदा जदों सवाल कीता जाए, ओ पुत्तां दी परस्तिश करण वाले हो, इन्हां दी इबादत क्यों करदे हो, जवाब देणगे मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा, असां तां इबादत करने आ ताकि ए पुत्त साडे अल्लाह दी बारगाह च कुरब लै के देण, अल्लाह दी कुरब हासिल करना चाहने, असा ता बुत परस्ती करने। मालूम होया यहूदी भी रब नू मनदा है, ईसाई भी रब नू मनदा है, मुशरिकीन जिहड़े बुत परस्ती करन वाले वह भी कहंदे ने असा बुतां दी ता पूजा करने, असा रब दा कुरब चाहने, ते या अल्लाह नखेड़ा कैवें होवेगा, फर्क कैवें होवेगा, मेरे मुस्तफा के दरवाजे ते दस्तक दी गई, सोनिया तू बोल या अल्लाह नबी की बोले, अल्लाह कहंदा कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, ओ दुनिया वालो अगर अल्लाह दे नाल मोहब्बत दा दावा कर दो, अल्लाह दी तौहीद नू मन दो, फिर वेखो ते सही फत्ता भी होनी जिहड़ा मुहम्मद दा गुलाम बन जाएगा, ओही बंदा रब दी तौहीद वाला हो, जिला मुहम्मद की गुलामी का बड़ा गले जपाएगा, वो ही बंदा तौहीद वाला है। आओ जो अल्लाह की बारगाह के अंदर अर्ज की गई, या अल्लाह तेनू ते काफर भी मनता पिया है, तेनू ते मुशरक भी मनता पिया है, अगर जे बुतां दे वसीले नाल पिया मनता है, तेनू ते या अल्लाह मुनाफिक भी मनता पिया है, या अल्लाह गल सच्ची कैवें होवेगी, फरमाया जिहड़ा मुनाफिक है आ प्यारे महबूब तेरे दरवाजे ते आवेगा, आखेगा मैं ईमान लेके आया, वैजा कीला लहुम आमिनु बिमा उनज़िला इलैका वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, ओ तेने ते ईमान लेके आएगा, आखेगा सा नबी नु भी मन्ने आ, नबी दे रब नु भी मन्ने आ, लेकिन रब दा कुरान कहंदा है वमा हुम बिमुमिनीन, या अल्लाह मुनाफिक तेनू भी मनदा पिया है, तेरे महबूब नू भी मनदा पिया है, या अल्लाह फिर अल्लाह फरमांदा ए ईमान वाला कोई नहीं, वमा हुम बिमुमिनीन इहदा ईमान मुकम्मल कोई नहीं, इह ते मुनाफिक है, या अल्लाह जिहड़ा तेनू मनने तेरे मुस्तफा दा कलमा पढ़ ले फिर भी मुनाफिक रवे, रब ने कहा मैनू मनिया जरूर है लेकिन उंज नहीं मनिया जिवें यार मनवाना चाहुंदा है, उंज नहीं मनिया
मुस्तफा मनवाना चाहता है उंझ प्यार नहीं किया जैवें मुस्तफा ने किया है उंझ तस्लीम नहीं किया जैवें अबू बकर तस्लीम किया है उंझ तस्लीम नहीं किया जैवें उमर तस्लीम किया है उंझ तस्लीम नहीं किया जैवें उस्मान तस्लीम किया है उंझ तस्लीम नहीं किया जैवें हैदर करार तस्लीम किया है उंझ तस्लीम नहीं किया जैवें सलमान फारसी किया है उंझ तस्लीम नहीं किया जैवें बिलाल हबशी किया है जेड़ा इन्हां दे तरीके ते चल के मैनू तस्लीम करेगा मेरे यार नू तस्लीम करेगा अल्लाह कहंदा है ओ बैठा यमन दे विच होवे नबी दे कोल भी ना आवे नबी यमन वाल मुंह करके फरमांदा है मैनू यमन दी तरफ रहमान दी खुशबू आउंदी है हैरानगी वाली बात है कि एक बंदा अल्लाह नू मन दिया है अल्लाह के रसूल नू मन दिया है कहन दिया कि मैं तेरे दी मां लैके आना अल्लाह कुरान के विच फरमांदा है वमा हुम बी मोमिनीन मोमिन नहीं हैगा किसे दा जुब्बा वेख के किसे दस्तार वेख के किसे दा कुरान पढ़ना वेख के रब कहंदा धोखे च ना आ जाई अगर मुस्तफा दे जमाने दे अंदर मुस्तफा दी ज़ियारत करके मुस्तफा दे कदमा च बह के अगर उस वक्त मुनाफक मुनाफक ही नहीं आए तो 14 सदियों तो बाद भी जिला बिना उपे मुस्तफा तो लखा कुरान दा कारी बन जाए कुरान दा हाफिज बन जाए हदीस दा मुहदिस बन जाए कुरान दा मुफस्सिर बन जाए ओदी तफसीर ना देखी ओदा कुरान पढ़ना ना देखी ओदे दिल विच देखी अगर यार वसदा है भावे चुतिया सीर वाला भावे जात दा मोची होवे चुतिया दा कारोबार करन वाला होवे जरेली लाल वाला रेली बाल होवे ओदा कारोबार ना देखी ओदी मईशत ना देखी अगर ओदे दिल विच मुस्तफा वसदा है ओदा ईमान उस कुरान दे कारी नाल उच्चा है ओदी हदीस दे मुहद्दस नालो ओदा ईमान उच्चा है कुरान दे मुफस्सर नालो ओदा ईमान उच्चा है ओदे दिल विच मुस्तफा वसदा है जिथे मुस्तफा होवे खुदा दी इज्जत दी कसम है ईमान ओथे ही नसीब हुंदा है जिथे मुस्तफा नहीं कुरान भी मौजूद होवे कुरान फायदा नहीं देवेगा कुरान ओदो फायदा देंदा है किंदा जिदी वजह तो मैं नाजल होया वा ओ साहिबे कुरान दा हया करके दुनिया च तुर जा तू कब्र च बाहर जो जाएगा मैं कुरान तेरा पहले इस्तकबाल करवा के चला जावा अल्लाह सूरा मुनाफिकीन की जी पहली आयत है ना वो कोई बंदा किसी मसलक का तलक रखने वाला वो तफसीर पढ़ो आयत का तफसीर नहीं पढ़ तर्जमा ही पढ़ लो नबी की बारगाह मुनाफिक होंगे ने आके कहते हैं अल्लाह ने कुरान में रिकॉर्ड किया है ना साढ़े वास्ते तलीम क्यों वे ये कुरान के मौजूद इजा जा कल मुनाफे कौन है प्यारे महबूब तेरे को मुनाफिक आते हैं तेरे को अज को आख्या जाता है फलाने को बुला ना को उसके लिए तीन मरतबा खाना काबे का दरवाजा खोल दिया गया उस वास्ते तीन मरतबा जी खाने काबे दरवाजा खोल दिता गया उन्हें बुरा ना कहो फलाने बंदे जनाब ओदे वास्ते रोजा रसूल दियां अंदर के दरवाजे खोल दिते गए उन्हें बुरा ना कहो मैं क्या अगर दरवाजे खाने काबे दे खोल देना किसी के बख्शे हुए की अलामत है कि अबू जहल खाने काबे दे विच रहंदा रहे 360 बुत खाने काबे दे विच लसम सन वो सारे बुत जंजीर है नहीं जरा किरदार का गाजी होवे मोहम्मद का नौकर होवे भावे लाहौर की सरजमीन से रहता होवे वो हाफिज खादम रिजवी की तरह वो कल भी शाना वाला सी आज भी शाना वाला है जिदे वास्ते खाने काबे दे दरवाजे खोल दिते गए लेकिन नबी की मोहब्बत नहीं रखने वाला नबी की खतने
حکومت ایمان نہیں رکھن والا وقت کا حکمران کے ہو سکتا ہے لیکن جنتی اور بھی نشانی نہیں جنتی اور ہی ہے پاوے رہندا یمن چ ہوئے مصطفیٰ ہوتے پیار کر دے وہ پاوے رہن والا مکہ چ ہوئے ابو جہل منا دیتا جاندا ہے تو قریب رہ کے مصطفیٰ تو دور ہے لہذا تیرا تعلق جنت نال نہیں اب ایسے کرمی یمن چ رہ کے مصطفیٰ کے دل چ وسدا ہے فرمایا اور جنت کا راہی بن جاوے خانے کعبے کی تولیت جریے متولی بننا بخشش کی علامت نہیں ابو جال بڑی دیر ڈیوٹی کی تھی خانے کعبے کا متولی لیا ابو جال ابو جال ایسے کام کے اتنے جنت کا سرٹیفکیٹ کو دے سکتا ہے کوئی ملا سرٹیفکیٹ دے سکتا ہے نہیں آخر کیا نہیں وہ امت مصطفیٰ کا فرعون ہے وہ فرعون ہے امت مصطفیٰ ہے یہ سرٹیفکیٹ جنتی ہون دی علامت خانے کعبے دی اندر دی حاضری نہیں یہ جنت دی سرٹیفکیٹ لین دا اگر کوئی چاہ رکھدا ہے وہ ویکھے اگر وہ دل دے اندر نبی دی ختم نبوت کا پہچان موجود ہے مصطفیٰ دی محبت موجود ہے مصطفیٰ عشق موجود ہے اللہ کی عزت کی قسم ہے انہیں باوے ہوتے حاضری نہیں بھی دیتی لیکن میرے مصطفیٰ نے وہ بھی محبت کا پرچار مدینے چ کر دیتا ہے میرے آقا فرماندے نے بڑی محبت میرے نال کرتے ہیں میرے آقا فرماندے نے بڑی محبت میرے نال کرتے ہیں کچھ لوگ سونے کہڑے ابو مسلم دی حدیث پاک کے میرے آقا نے فرمایا او اتنا پیار میرے نال کرنے والے ہون گے بعد وچ ہون گے سونے کی نہ کو پیار کرنے والے ہون گے میرے آقا کہندے نے اتنا پیار کرنے والے ہون گے کہ اگر انہاں نو کہہ دیتا جائے کہ تانوں یار دے در دی حاضری مل جائے یار دی زیارت نصیب ہو جائے تے کی قربان کرو گے میرے آقا کہندے واپے اہل ہی و مال ہی وہ کر گئے ساڈے آل خانہ بھی قربان نے ساڈیاں جاناں بھی قربان نے سانو چہرہ ہے مصطفیٰ دی ایک مرتبہ انیل اجواتو احد ہم نو آرانی ایک مرتبہ مصطفیٰ دا چہرہ دیکھنا نصیب ہو جائے اسا مال بھی قربان کر دے واگے اسا اپنے آل و عیال بھی قربان کر دے اسا تائی کہنے کوئی میٹھا میٹھا پانی یہ او کوئی میٹھا میٹھا پانی یہ جن لا دے سان بلائے مجھے بھی تو جانی یہ جنگلا دے سان دلا اے اونجری تو جانی آج اگر مطالعہ کیتا جائے اگر سارے فرقے 72 تو 73 فرقے بننے نے میرے آقا کریم دا فرمان ہر فرقے دا اگر سرچنگ کیتی جائے او دے عقائد ویکھے جان او دے نظریات ویکھے جان اللہ دی عزت دی قسم ہے 14 صدیاں جنیاں گزر چکیاں او بھی پہلیاں گواہی دین گیاں اگر علم و دین بنے آئے تو یا رسول اللہ کہن والیاں وچوں اگر جناب عامر چیما بڑھے آئے یا رسول اللہ کہن والے وچوں اگر غازی مرید حسین بڑھے آئے تو یا رسول اللہ کہن والے وچوں اگر کسے نے ملتے زندہ کیتے نے عبد القادر جیلانی بڑھے آئے تو یا رسول اللہ کہن والے وچوں اگر کسے نے یہاں دی سرزمین تے کھانا کعبہ بھی کھایا ہے اور داتا علی حجویری بڑھے آئے وہ بھی یا رسول اللہ کہن والے وچوں اگر کسے نے ایک بشارت دیتی ہے کہ تینو
ਕਿਸੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਦੀ। ਉਹ ਅਸਗਰ ਸ਼ਾਹ ਵੀ ਬਣਿਆ ਹੈ ਤੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਅਗਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਗਰ ਗਾਜ਼ੀ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਕਾਦਰੀ ਬਣਿਆ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਸੱਚੇ ਹੋਣ ਦੀ ਇਹੋ ਹੀ ਅਲਾਮਤ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਕੱਲ ਵੀ ਆਕਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਜਿੰਦ ਲਾਈ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਕੱਲ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਕੀਤੇ ਬਗੈਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ੇ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹਮਾਰੀ ਹੈ ਯੇ ਦਿਲ ਵੀ ਤੁਮਹਾਰਾ ਹੈ ਜਾਂ ਵੀ ਤੁਮਹਾਰੀ ਹੈ ਯੇ ਦਿਲ ਵੀ ਤੁਮਹਾਰਾ ਹੈ ਜਾਂ ਵੀ ਤੁਮਹਾਰੀ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਬਿਸ਼ਾਰਤ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਹੈ ਕਿ ਬੜੇ ਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ, ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਕਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਉਹ ਆਖਣਗੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਮੁਸਤਫਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਬਾਬੇ ਅਹਲੇ ਹੀ ਵਾ ਮਾਲ ਹੀ ਸਾਡਾ ਮਾਲ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਚਲਾ ਜਾਏ, ਸਾਡੀ ਔਲਾਦ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚਲੀ ਜਾਏ, ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚਲੀ ਜਾਏ, ਅਸਾਂ ਆਕਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਲਏ, ਆਕਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਇਹ ਇਸ਼ਕ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਬਾਪ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਬਲਕਿ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਚੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਅੱਲਾ ਜਵਾਲ ਦੌਲਤ ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਆਓ ਜਨਾਬੇ ਨਾਲ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਮਰ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਮਰ ਕਿਵੇਂ ਇਤਬਾਏ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਬੂ ਜਾਲ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਮਿਰਾਜ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਵਾਪਸੀ ਹੋਈ, ਅਬੂ ਜਾਲ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦਸਤਕ ਦਿੰਦੇ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਗੁਮਰਾਹ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ, ਐ ਅਬੂ ਬਕਰ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਤੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਰਾਤ ਦੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪੈਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਵੀ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਮਸਜਿਦ ਅਕਸਾ ਵੀ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਵੀ ਵੇਖ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਜਹੰਮ ਦਾ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਰਾਤ ਦੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਵੀ ਆ ਗਿਆ। ਉਹ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੱਸ ਤੇ ਸਹੀ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਕਰੇ ਕਿਆ ਤੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰੇਗਾ? ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦਾਕਤ ਦਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਇਸਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਸਿੱਪਾ ਸਲਾਰ ਹੈ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਲਈਨ ਕਾਲਾ ਲਾਉ ਸੱਚੇ ਕੋ, ਆਖਿਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਅਬੂ ਜਾਲ ਦੱਸ ਤੇ ਸਹੀ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਗੱਲ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਪਰ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੀ ਨੇ ਲਈਨ ਕਾਲਾ, ਅਗਰ ਯਾਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹੈ ਲਾਉ ਸੱਚੇ ਕੋ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਕਰਨਾ, ਜਿੰਦ ਲਾ ਦੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਂਝ ਵੀ ਤੇ ਜਾਨੀ ਯੇ, ਜਿੰਦ ਲਾ ਦੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਂਝ ਵੀ। ਆਓ
میرے آقا دا دوجا صحابی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک ای وی آقا نال پیار کرن والا ہے ایک میرے آقا دا صحابی حضرت خزیمہ دی گل کردا جا وا میرے آقا دا بڑا سونا صحابی ہے بڑا پیار کرن والا ہے میرے آقا دی بارگاہ ایک دوسرے اندر میں ایک دفعہ حاضر ہوا ہے میرے آقا صحرا چ کھلوتے نے ایک کافر نال گفتگو جاری ہے حضرت خزیمہ قریب تو گزرے او کافر نو میرے مصطفیٰ کہندے نے تیرے نال میرا سودا ہو چکے ہے اونٹ تو میں نے بیچ چکے ہے اور کسی نال سودا نہیں کر سکتا تیری میری تجارت ہو چکی ہے سادہ تیرا سودا ڈن ہو چکے ہے اے تو اونٹ کسی نے نہیں بیچ سکتا او کافر کہندا ہے اگر تاڈی شریعت کے مطابق عمل کیتا جائے تاڈا قرآن کہندا ہے راجو نہیں شہید ہے نہیں زوی عدل ملکم دو عادل بندے گواہی پیش کرے کہ وہ گل چلی سچی من نہیں جائے گی تو سا کوئی گواہ پیش کرو میں کہا جڑا نبیوں کی تصدیق کرنے والا ہے جڑا نبیوں کی نبوت کا گواہ ہوگے وہ دیکھو کافر سوال کر گئے کوئی گواہ پیش کرو اے گفتگو جاری ہے میرے آقا دا غلام حضرت خزیمہ قریب تو گزرے میرے آقا نے نہیں بلایا میرے آقا آواز نہیں دیتی خزیمہ کولو لنگن لگا جدو کلمہ چ آواز پئی اوتھے رک گئے آکھیا او لعنتیا او کافرا تو کہنا ہے گواہ پیش کر میں محمد کا گواہ تیرے سامنے آج کوئی ایسا کام کریے نا کہ اسی آ کے جنت جنت چلے جمع کے جنتی بن جاؤں گے صحابہ نے بڑی بڑی قربانیاں پیش کی صحابہ اپنے باپ نو باپ نہیں سمجھیا باپ ہی جدو نبو سے مصطفیٰ دا مخالف بن کے آ گیا حضرت ابوبکر صدیق کو پوچھو باپ نے بے ادبی کے جملے بول دیتے ابوبکر صدیق نے تماچے دار تھپڑ منہ تے مار دیتا اور میرے آقا دی بارگاہ جو مقدمہ پہنچیا آقا اتنا شریف النفس بندہ ہوئے جتیاں گواہیاں لوگ مکہ کے مدینہ سے پیش کرتے ہو وہ بندہ اپنے باپ کو تھپڑ پہ مار دے ابو بکر صدیق میرے آقا دے دربار چ پہنچے ابو بکر صدیق نے مصطفیٰ نے پوچھا ابو بکر صدیق یہ کام کیتا ہے عرض کیتی کمری والا ضرور کیتا ہے کہ ڈنکے دی چوٹ تے کیتا ہے آقا ابو بکر کیوں کیتا ہے آقا جی اتادی بے ادبی کرتا ہوئے اگر میرا باپ ہوئے میں اپنے باپ نو باپ نہیں سمجھا گا کیونکہ سب نالوں پہلے عزت مصطفیٰ ہے نموز مصطفیٰ ہے اگر تاڈی عزت کوئی نہ کرتا ہوئے میرا بیٹا ہوئے وہ بھی تلوار تھلے آ جائے انہوں بھی کاجل مولی کی طرح کٹ کے فنا کر دے گا کمری والیا میرے کول تے اس وقت تلوار کوئی نہیں سی مگر نہ اپنے پیو نا سر لا کے صحابہ کسوٹی ہے ایمان ایویں نہیں بن گئے ایمان کی کسوٹی ایویں نہیں بن گئے قربانیاں پیش کیتیاں نے خزیمہ کھلو گئے آکھیا کمری والے میں گواہ ہاں کافر چپ کر گیا انہیں آکھیا جی ایک گواہ آ گیا ہے چلو جی سودا تاڈے نال ہی ڈن میں کسی نال سودا نہیں کرتا ہن خزیمہ نے گل او کیتی ہے جڑا موقع تے موجود نہیں ظاہری طور تے اس طرح گواہی دینا جائز نہیں بندہ موجود نہ ہوئے کوئی گواہی پیش کرے وہ بندہ لعنت کا مستحق بن جائے گا لیکن خزیمہ گواہی دیتی ہے کہ مصطفیٰ دے حق چ دیتی ہے مصطفیٰ دے پیار چ دیتی ہے مصطفیٰ دے عشق چ دیتی ہے خزیمہ چلے جان لگے میرے آقا نے کافر نال کل بات ختم کر کے آقا خزیمہ جاوی نہ خزیمہ دا بازو مصطفیٰ نے تھامیا بازو ہے خزیمہ کو تھام کر مصطفیٰ مسجد میں لے جاتے ہیں اور صحابہ کو کہتے ہیں صحابہ بتاؤ تو صحیح اس کا نام کیا ہے صحابہ کہتے ہیں یہ خزیمہ ہے فرمایا نہیں آپ بتاؤ اس کا نام کیا ہے آقا یہ خزیمہ ہے فرمایا گواہ بن جاؤ جہاں کہیں بھی قرآن کو گواہ کا تقاضا کرے گا جہاں
شریعت دو گواہ ہوگی گواہی مانگتی ہوگی. اگر یہ میرا خزیمہ ایک ہی جا کے کھڑا ہو گیا اس کی گواہی دو کے برابر میں نے کرا. قرآن کہتا ہے جہاں دو گواہ ہو نا وہاں بات کو پکا سمجھا جائے گا. گواہی کی ضرورت ہے, نکاح کے گواہ بھی دو ضروری ہوتے ہیں. اس طرح مختلف شریعت کے اندر گواہوں کی ضرورت پڑتی ہے. لیکن میرے آقا کہتے ہیں جہاں خزیمہ تنہا اکیلا انفرادی طور پہ خزیمہ کھڑا ہو جائے گا, صحابہ کوئی دوسرا بندہ گواہ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے اسی ایک ہی گواہی کو دو کے برابر قرار دے دیا ہے. یہ ہے خزیمہ. انعام کیوں ملا؟ میرے آقا نے کہا خزیمہ تو تو موجود ہی نہیں تھا, تو تو موجود نہیں تھا, کیوں گواہی پیش کی؟ کہا ہم نے رب کو کون سا دیکھا ہے؟ آپ نے کہا قل ہو اللہ احد, وہ اللہ ایک ہے. ہم نے آپ کے کہنے پہ مانا, ہم نے رب کا دیدار نہیں کیا. نبیوں نے بھی رب کا دیدار نہیں کیا سوائے مصطفیٰ کے, نبی بھی دیر نہ دیکھ سکے. رب نے کہا ایک تو نبی ایسا بناؤں گا جو نبیوں کا نبی ہوگا, جو نبیوں کا ختم نبوت کا لاوا ہوگا, ختم نبوت کا تاج پہن کے آئے گا. سب نبیوں نے اللہ کو نہیں دیکھا, نہ دیکھ سکتے تھے. موسیٰ تقاضا کرتے ہیں, رب کہتے ہیں تو نہیں دیکھ سکتا. نہیں ترانی کیا موسیٰ, تو مجھے دیکھ نہیں سکتا. موسیٰ بے ہوش ہو جاتے ہیں, تجلی خدا بندی کا کروڑ حصہ نازل ہوتا ہے. موسیٰ نہ دیکھ سکے, رب نے کہا ایک نبی ہوگا جو مجھے دیکھے گا, میں اسے دیکھوں گا. ایک لمحے کے لیے نہیں, صدیاں گزر جائیں گی. کہا جو امتوں کا سوال یہ چلا آ رہا ہے کہ جب بھی نبی دعویٰ کرتا تھا اللہ ایک ہے, امتی بول پڑتے تھے آپ نے دیکھا ہے, وہ کہتے جبریل سے سنا ہے, اس کا کلام سنا ہے. کوئی نبی یہ نہ کہہ سکتا تھا کہ ہم نے دیکھا ہے. جب یہ سوال چلتا چلتا وہی پہ آ کے کنٹینیو ہوتا ہوتا دربار مصطفیٰ پہ آتا ہے. میرے آقا کہتے ہیں اللہ ایک ہے, وہی سوال دہرایا جاتا ہے. آپ نے اللہ کو دیکھا ہے, رب کہتا محبوب کہہ دے قل ہو اللہ احد, وہ اللہ ایک ہے. اگر پوچھے کہ دیکھا ہے تو کہہ دینا ہاں اعلیٰ حسن و بصورت, میں اپنے رب کو دیکھ کے آیا ہوں. رب کا رب سونا بھی ہے اور اللہ ہر چیز سے سونے. نبی جب آپ کے کہنے پہ ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں, یہ صحابی کا نظریہ ہے, صحابی کا عقیدہ ہے. جب آپ کے کہنے پہ اللہ کو ایک مانا, آپ نے کہا پانچ پڑھنی ہے, ہم نے پانچ ہی پڑھی ہے. آپ نے کہا کہ زکات دینی ہے, ہم نے زکات دیتے ہیں. آپ نے کہا حج کرنا ہے, ہم نے آپ کے کہنے پہ جب پوری شریعت آپ کے کہنے پہ مان رہے ہیں تو یہ کون سی بات ہے؟ آپ جو بھی کہتے ہیں سچ کہتے ہیں. شاہ اس لیے تو کہتا ہے میرے نبی کی زبان ساتھ واسطے قرآن, میرے نبی کی زبان ساتھ واسطے قرآن, اور کسے کا بیان چنگا لگ جائی نہیں. دل نبی دے نظارے کو لو رج جائی نہیں. سونا اے ہو جیا جا کے بھی تو لبیک آئی نہیں. دونوں ملے لے پیارے پلتے اٹھ دے لے سارے, بیٹھے کر دے نظارے کوئی رج جائی نہیں. بیٹھے کر دے نظارے کوئی رج جائی نہیں. سونا اے ہو جیا جا کے بھی. حضرات گرامی ایمان دی کسوٹی صحابہ نے, تو صحابہ کا عقیدہ اہل سنت والا ہے.
صحابہ حقاں میں پیار کرتے رہے. نبی جس ممبر سے تشریف رکھے, عبداللہ ابن عمر, بخاری دی حدیث سے پاک ہے, عبداللہ ابن عمر جتے آقا ہاتھ رکھ دے سنا, عبداللہ ابن عمر اس جگہ میں بوسے دے دے. انہوں نے اسے پتا لکڑی وچ کی کمال ہے, لیکن انہوں نے پتا ہے کہ آقا دا اتے ہاتھ لگ چکے ہیں. اے تبرکات دی تعظیم اہل سنت نے صحابہ کو لئیے. اسا نبی نال پیار کرنے ہیں, نبی دے صحابہ نال پیار کرنے ہیں, نبی دے اہل بیت نال پیار کرنے ہیں, فقط ذات مصطفیٰ دی وجہ تو, حضور دے پیار دی وجہ تو. جنوں جنوں رب منواؤں دا جائے گا اسا انہوں بندے جاواں گے. جتے تو رب کہے گا انہوں سیڈ کرا دیو, پاوے کوئی بھی ہوگے اسا انہوں نے پیار نہیں کر سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کریم دا صدقہ ساڑے گھران دے اندر ساڑے اتے رحمت دا نزول فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.